सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं महानूर अर्शद। मैं हूं ज़ीशान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24newsht। हेडलाइंस अब जान चुके खबरों की तफसीलात की जानिब बढ़ते हैं और सबसे पहले आपको बताएं कि पंजाब में 2 माह के लिए रेंजर्स को तैनात कर दिया गया है। पंजाब में रेंजर्स को कराची की तर्ज पर इख्तियारात दिए गए हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कहा है कि फ्रांस का सफारत खाना बंद नहीं किया जा सकता, आवाम की जानो माल से किसी को खेलने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उनका मजीद क्या कहना था, आइए आपको दिखाते हैं। हुकूमत ने TLP से शिद्दत पसंद तंजीम के तौर पर निमटने का ऐलान कर दिया। वफाकी वजीर फवाद चौधरी कहते हैं किसी माए के लाल में रियासत को ब्लैकमेल करने की जुर्रत नहीं। रियासत पाकिस्तान ने बड़े बड़े दहशत गर्दों को धूल चटाई। कहते हैं कोई रियासत पाकिस्तान को कमज़ोर समझने की गलती ना करे। पुलिस एहलकार शहीद हुए हैं और कितना बर्दाश्त करें। काबीना इजलास के बाद ब्रीफिंग में उनका मजीद क्या कहना था, आपको दिखाते हैं। और कराची में मजहबी जमात के मुमकिन एहतजाज के बायस खारदर और अतराफ के इलाकों में पुलिस की भारी नफरी को तैनात कर दिया गया है। क्या सूरत हाल है, जान लेते हैं दानियल सैयद से, जो कि इस वक्त खारदर के मकाम पर मौजूद हैं। दानियल बताइएगा, सिक्योरिटी इकदाम क्या हैं यहाँ पर? बिल्कुल, कलदम तहरीक के लबैक पाकिस्तान की जानिब से मुमकिन एहतजाज की कॉल दी गई थी, जिस पर खारदर और मीठा दर से मुल्क जितने इलाके हैं यहाँ पर पुलिस की भारी नफरी को तैनात किया गया है। चंद देर कबल इस तंजीम के जो कारकुनान है वो खारदर के मकाम पर आए थे और उन्होंने वहाँ पे आके नारेबाजी की थी, जिसके बाद पुलिस फौरी तौर पर मौके पर पहुंची, हवाई फायरिंग की, शेलिंग की और मुजाहिरीन को मुंतशिर कर दिया गया है। ताहम इस वक्त भी दुकानें और कारोबार बंद है और जो मुजाहिरीन थे उनको मुंतशिर कर दिया गया है। पुलिस और रेंजर्स की भारी नफरी इस वक्त भी इलाके में तैनात है। बहुत शुक्रिया दानियाल अपडेट करने के लिए। सेनेटर फैसल वावडा का बड़ा इंकशाफ सामने आया। कहते हैं वजीर आजम फ्रांसीसी सफीर को निकालने के मामले से लाइल्म थे। वजीर आजम के इल्म में नहीं था कि फ्रांसीसी सफीर को निकालने का मुआहिदा किया गया है। आपको बताएं कि सेनेटर फैसल वावडा ने बड़ा इंकशाफ कर दिया। उन्होंने कहा कि वजीर आजम फ्रांसीसी सफीर को निकालने के मामले से लाइल्म थे। वजीर आजम के इल्म में नहीं था कि फ्रांसीसी सफीर को निकालने का मुआहिदा किया गया है। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सालाना इंतखाबात आज होंगे, जिसमें मुल्क भर से 3151 वकला हक रायदही इस्तेमाल करेंगे। इस्लामाबाद समेत मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में पोलिंग सुबह 8:30 बजे से शाम 5 बजे तक जारी रहेगी। सुप्रीम कोर्ट बार की सदारत के लिए आसमा जहांगीर ग्रुप के एहसन भून और हामिद खान ग्रुप के हिमायत याफ्ता पीपल्स पार्टी के सरदार लतीफ़ खोसा में कांटे का मुकाबला मुतवक्के है। जनरल सेक्रेटरी के नशिस्त पर अकबर वालाना, मुक्तदर अख्तर, शब्बीर और वसीम मुमताज़ मलिक मैदान में हैं। नायब सदर पंजाब के नशिस्त पर चौधरी इम्तियाज़ अहमद कम्बो, चौधरी मोहम्मद इब्राहिम खावर, इकराम भट्टी और जैद सब्तैन अख्तर बुखारी में मुकाबला है। सिंध से नायब सदर के लिए जावेद अहमद राजपूत और मोहम्मद अजीज़ खान, बलूचिस्तान से मोहम्मद कासिम खान और उमर फारूक मंदोखेल मद्दे मुकाबिल होंगे। नायब सदर खैबर पख्तूनख्वा की नशिस्त पर मोहम्मद अजमल खान और सलीमुल्लाह खान राना ज़ई आमने सामने हैं। एडिशनल सेक्रेटरी के नशिस्त पर चौधरी रियासत अली गोंदल और मलिक शकील रहमान खान, जबकि फाइनेंस सेक्रेटरी के लिए अली अहमद खान राना, रियाज हुसैन, आज़म बुपीरा और शहनाज अख्तर में मुकाबला होगा। इस्लामी नजरियाती कौंसिल ने ज़्यादती के मुजरिम को नामर्द बनाने की सज़ा गैर इस्लामी करार दे दी। इजलास में 12 रबीउल अव्वल के जुलूस में हुरे जन्नत के नाम पर किए जाने वाले अमल को नामुनासिब करार दिया गया। नात ख्वानी, मरसिया, कसीदा और नोहों को गाने की तर्ज पर पेश करने की मुखालफत करते हुए मजहबी रसूमात की अदायगी के मौका पर एक मयार मुकर्रर करने की तजवीज़ दी गई है। इस्लामाबाद से गौहर महसूद की रिपोर्ट देखिए। कराची से खबर, जहां नस्ला टावर गिराने के लिए इंतज़ामिया ने हिकमत अमली तैयार कर ली है। मकीन मुख्तलिफ मकामात पर मुंतकिल हो गए हैं। इमारत गिराने की मोहलत में 5 रोज़ रह गए हैं। सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री से नस्ला टावर केस का तहरीरी फैसला जारी कर दिया गया है। कराची में नस्ला टावर खाली कराने की मोहलत ख़त्म हो चुकी है और इंतज़ामिया की जानिब से नस्ला टावर को मुकम्मल तौर पर खाली करा लिया गया है। मकीन मुख्तलिफ मकामात पर मुंतकिल हो गए हैं, जबकि इमारत गिराने की मोहलत में 5 रोज़ बाकी रह गए हैं। सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री से नस्ला टावर केस का तहरीरी फैसला भी जारी कर दिया गया है। तमाम 44 ख़ानदान यहाँ से मुंतकिल हो चुके हैं, लेकिन अभी तक उन्हें किसी भी किस्म की कोई अदायगी नहीं हो सकी है। नस्ला टावर गिराने के दौरान कोई नुकसान नहीं होना चाहिए। इस तहरीरी फैसले में ये हिदायत वाज़े तौर पर जारी की गई हैं।
کراچی میں نسلہ ٹاور گرانے کے لیے حکمت عملی تیار کی جا رہی ہے۔ سپریم کورٹ کراچی رجسٹری کی جانب سے جاری فیصلے میں کہا گیا ہے کہ نسلہ ٹاور کو گرانے کے لیے جدید ڈیوائسز استعمال کی جائیں اور اس دوران کسی بھی قسم کا کوئی نقصان نہیں ہونا چاہیے۔ 27 اکتوبر کے بعد ایک ہفتے میں یہ عمل مکمل کیا جائے۔ تحریری فیصلے میں کہا گیا کہ نسلہ ٹاور گرانے کے اخراجات نسلہ ٹاور کے مالک سے لیے جائیں۔ اگر مالک رقم نہ دے تو کمشنر کراچی رقم کو جائیداد سے منسلک کریں اور آئندہ سماعت پر کمشنر کراچی کو پیش رفت سے آگاہ کرنے کی ہدایت بھی جاری کی گئی ہے۔ نسلہ ٹاور کے تمام جو مکین خاندان تھے وہ یہاں سے منتقل ہو چکے ہیں۔ سامان بھی آج پورا دن منتقل کرنے کا سلسلہ جاری رہا۔ 44 خاندان یہاں پر رہائش پذیر تھے جو کہ یہاں سے منتقل ہو گئے ہیں۔ اسے مکمل طور پر اب خالی کرا لیا گیا ہے۔ 2 روز پہلے یہاں پر تمام گیس، پانی اور بجلی کے کنیکشنز بھی کاٹ دیے گئے تھے۔ سپریم کورٹ کی جانب سے یہ واضح احکامات ہیں کہ نسلہ ٹاور کو یہاں سے ختم کیا جائے۔ دانیال صدیقی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جان لیتے ہیں۔ دانیال بتائے گا کیا صورتحال ہے یہاں پر اور کیا حکمت عملی بنائی جا رہی ہے اب انتظامیہ کی جانب سے؟ جی ہاں بالکل، سپریم کورٹ کے احکامات کی روشنی میں نسلہ ٹاور کو خالی کرنے کی مدت جو ہے اس وقت ختم ہو چکی ہے آج رات 12 بجے۔ تاہم جو احکامات تھے سپریم کورٹ کے اس کے مطابق آج رات 12 بجے تک یہ مکانات نسلہ ٹاور کے رہائشیوں کو خالی کرنے تھے اور اس کے بعد اسسٹنٹ کمشنرز کو یہ ہدایت دی گئی تھی کہ وہ اس عمارت کو اپنی تحویل میں لے لیں گے۔ اس وقت 12 بج چکے ہیں، یہاں پر ضلعی انتظامیہ جو ہے وہ موجود نظر نہیں آتی، جبکہ جو نسلہ ٹاور کے بہت سے رہائشی ہیں وہ اس وقت بھی جو ہے نسلہ ٹاور کے اندر اپنے فلیٹس کے اندر موجود ہیں۔ ان سے ہماری بہت سے متعدد رہائشیوں سے بات، ان کا یہی مطالبہ ہے کہ اتنی قلیل مدت کے اندر متبادل جگہ جو ہے اس کے اوپر منتقل ہونا ان کو اس حوالے سے شدید دشواری کا سامنا ہے، لہٰذا انہوں نے انتظامیہ اور سپریم کورٹ سے یہ درخواست بھی کی ہے کہ اس مدت کے اندر ان کو مزید توسیع دی جائے۔ ضلعی انتظامیہ اس وقت یہاں پر موجود نہیں ہے، جبکہ کہا گیا تھا کہ ضلعی انتظامیہ جو ہے رات 12 بجے سے قبل یہ فلیٹس کو خالی کروا لے گی اور مکمل طور پر نسلہ ٹاور کو اپنے تحویل میں لے گی، تاہم انتظامیہ اب تک یہاں پر موجود نہیں ہے۔ جی بہت شکریہ دانیال اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ آخر کیا ہے یہ نسلہ ٹاور کا معاملہ؟ شاہراہ فیصل اور شاہراہ قائدین کے سنگم پر واقع 15 منزلہ عمارت کب اور کیسے تعمیر ہوئی اور کیوں سپریم کورٹ نے اسے غیر قانونی قرار دیا؟ اسی بارے میں تفصیلات بتائیں گے حسن عباس۔ شاہراہ فیصل اور شاہراہ قائدین کے سنگم پر واقع نسلہ ٹاور 1950 میں 780 گز پر مشتمل پلاٹ نمبر A193 نصرت علی کو الاٹ کیا گیا۔ 1957 میں شاہراہ فیصل کو دونوں اطراف سے چوڑا کرنے کے لیے 20 فٹ زمین سندھی مسلم سوسائٹی کو الاٹ کی گئی۔ سوسائٹی نے پلاٹ کو 264 گز زمین الاٹ کی اور 780 گز سے نسلہ ٹاور کی زمین 1044 گز کی ہو گئی، پر راجہ کا راج جاری رہا۔ 2010 میں پلاٹ مالک کو سوسائٹی نے 77 گز زمین مزید الاٹ کی، یوں 1121 گز کی زمین نسلہ ٹاور کے نام ہوئی۔ نقشہ پاس کرنے سے پہلے سب سے امپورٹنٹ ہوتا ہے آنرشپ ویریفیکیشن پلاٹ کی، اور انہوں نے سوسائٹی نے آنرشپ ویریفیکیشن کر کے دی ہے اور سوسائٹی رسپانسبل ہے اس کے آنرشپ میں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ آنرشپ میں لیز پلاٹ تھا 780 گز اور 341 گز الاٹمنٹ تھی اور چالان پیمنٹ تھے، اس لیے لیز نہیں ہو سکتی تھی کہ سندھی مسلم سوسائٹی اور KMC کا کورٹ میں کیس چل رہا ہے۔ یہ نسلہ ٹاور کا وہ غیر قانونی مقام ہے جہاں سے سروس روڈ گزرنا تھا، اسی کی وجہ سے سپریم کورٹ نے نسلہ ٹاور کو مسمار کرنے کا حکم دیا ہے۔ تقریباً 60 سال بعد الاٹ کی گئی زمین کے حساب کا وقت آیا۔ 341 گز زمین سپریم کورٹ نے غیر قانونی قرار دی، رہائشی فلیٹس خالی کرنے کا حکم سنایا اور کمشنر کراچی کو ٹاور مسمار کر کے رپورٹ پیش کرنے کے احکامات جاری کیے، اور اب کمشنر کراچی عمارت مسمار کرنے کے طریقے ڈھونڈ رہے ہیں، لیکن اس زمین کو کس نے اور کیسے الاٹ کیا اور اس عمارت کو بنوانے والا راجہ کون ہے، اس کو کوئی ڈھونڈنے والا نہیں۔ نسلہ ٹاور کی کہانی بتاتی ہے کہ کرپشن کے میدان میں کوئی راجہ رہا ہے جس کا کیا اس عمارت کے مکین بھگت رہے ہیں۔ کیمرامین عاقب نقوی کے ہمراہ حسن عباس، 24 نیوز، کراچی۔ کہ تحریک عدم اعتماد لائی گئی تو حکومت نہیں بچے گی، سیاسی جماعتیں تحریک عدم اعتماد کا جمہوری آپشن استعمال کریں، بلاول بھٹو نے اپوزیشن جماعتوں سے پھر مطالبہ کر دیا۔ لاڑکانہ میں جیالوں سے خطاب میں کہا کہ جب بھی ملک پر کوئی مشکل آئی پیپلز پارٹی سامنے آ کر عوام کو مسائل سے نکالتی ہے۔ ملک میں اتنی مہنگائی کبھی نہیں ہوئی جتنی آج ہے، ملک میں بے روزگاری آج سب سے زیادہ ہے۔ بلاول بھٹو کا کہنا تھا کہ ملک بھر میں جمعے کو جعلی معاشی قتل کے خلاف میدان میں نکلیں گے۔
بلوچستان کا اعصاب شکن سیاسی طوفان تھمنے لگا. وزارت اعلیٰ کے لیے عبدالقدوس بزنجو سب کے منظور نظر ہو گئے. تحریک انصاف کے بعد ANP نے بھی عبدالقدوس بزنجو کی حمایت کا اعلان کر دیا. BAP کا وفد عبدالقدوس بزنجو اور قائم مقام صدر ظہور بلیدی کی قیادت میں ANP زمر خان اچکزئی کی رہائش گاہ پہنچا. اس موقع پر اصغر اچکزئی نے کہا کہ جمہوری فیصلوں کے پابند ہیں. قائم مقام صدر BAP ظہور بلیدی بولے ہر قدم پر دیگر جماعتوں کی ضرورت ہے. قدوس بزنجو کا کہنا تھا کہ تمام اتحادیوں کو ساتھ لے کر چلنا چاہتے ہیں. جو اتحاد ٹوٹا اس کو دوبارہ جوڑنے آئے ہیں. سرکاری ٹی وی پر شعیب اختر سے اینکر کی بدتمیزی پر وزراء اور شوبز ستارے بھی سٹار کرکٹر کے حق میں میدان میں آ گئے. وفاقی وزیر علی محمد خان کہتے ہیں کہ ہمارے قومی ہیرو کی اس طرح سے تذلیل دیکھ کر دکھ ہوا. علی زیدی نے کہا کہ ڈاکٹر نعمان نیاز کو بلیک لسٹ کرتے ہوئے فوری طور پر نکال دینا چاہیے. گلوکار علی ظفر، شان شاہد، ہمایوں سعید، مومنہ مستحسن سمیت متعدد شعبے ستاروں نے بھی شعیب اختر کی حمایت کی. ڈالنس نے ماحولیاتی آلودگی کو کم کرنے کے لیے ورلڈ وائلڈ لائف فنڈ پاکستان کے تعاون سے جامعہ کراچی میں 10,000 پودے لگائے. اسی حوالے سے واجد رضا اصفہانی کی رپورٹ دیکھیے. ماحولیاتی آلودگی کو کم کرنے کے لیے ڈاولنس نے یہ اہم اقدام اٹھا لیا. ورلڈ وائلڈ لائف فنڈ پاکستان کے ساتھ یہ تعاون ڈاولنس فار ہیومینٹی اقدام کا حصہ ہے. اس کا مقصد ماحولیاتی اور اقتصادی استحکام میں اضافہ کرنے کے ساتھ ساتھ پاکستانی قوم کے معیار زندگی، تعلیم اور ہیلتھ کیئر کو بہتر بنانا ہے. I think this will really help the Karachi and also help the other citizens of this country. ورلڈ وائلڈ لائف فنڈ پاکستان کے سینئر ڈائریکٹر فٹ پرنٹ ڈاکٹر مسعود ارشد نے کہا کہ شجر کاری کی یہ مہم شہریوں کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی. ڈاولنس کے چیف ایگزیکٹو عمر احسن خان نے کہا کہ ہمیں WWF کی شراکت میں کام کر کے اچھا لگ رہا ہے. Today it's an honor for us to partner with WWF again, and we've come to Karachi University and we have kicked off our campaign to plant 10,000 trees here at the campus. درخت لگانا صدقہ جاریہ ہے اور اس وسیع شجرکاری مہم سے عالمی درجہ حرارت اور موسمیاتی تبدیلی سے تحفظ کے لیے قدرتی ماحولیاتی توازن کی اہمیت اجاگر ہوتی ہے. ہر مجسمہ ایسا کہ حقیقت کا گماں ہو. کراچی کی لیاقت میموریل لائبریری کی سمبارہ آرٹ گیلری میں مجسمہ سازی کی نمائش کا آغاز ہو گیا. سندھ سے تعلق رکھنے والے 100 سے زائد فنکاروں کے دلکش فنپاروں نے شائقین کے دل جیت لیے. تراش کے نام سے ہونے والی نمائش کا افتتاح سیکریٹری ثقافت عبدالرحیم سومرو نے کیا. میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ نمائش سے نہ صرف فنکاروں کے کام کو پذیرائی ملے گی بلکہ اس فن کو بھی فروغ ملے گا. لیکن یہ جو ہے یہ ہم نوجوان جو ہمارے آرٹسٹ ہیں ان کو انکریج کرنے کے لیے کیا گیا ہے اور تاکہ لوگوں میں یہ شعور پیدا ہو اور دیکھیں یہ جو بھی چیز بنی ہوئی تھی ان کے پیچھے ایک ان کا کانسیپٹ تھا. وہ ان فنکاروں نے ان آرٹسٹوں نے اپنے وہ کانسیپٹ بتایا تو بہت ہی ہم زیادہ متاثر ہوئے ہیں. اور میں چاہوں گا کہ پوری سندھ کے لوگ خاص کر کراچی شہر کے لوگ اس کو آئیں اور دیکھیں. معروف آرٹسٹ طیبہ آصف نے بتایا کہ نمائش میں سندھ سے تعلق رکھنے والے 100 سے زائد فنکاروں کے 200 سے زائد فن پارے رکھے گئے ہیں. لیکن یہ بڑے جتنے بھی سینئر اور جونیئر آرٹسٹ ہیں ان کا پروگرام ہے اور مجھے یہ سب سے زیادہ اچھے لگے کہ سب کو موٹیویشن ملنی چاہیے ایک دوسرے کے ساتھ کہ کیا کام ہے کیسا ہے. نمائش کو سینئر آرٹسٹ منصور زبیری کیوریٹ کر رہے ہیں. ان کے علاوہ دیگر 9 سینئر آرٹسٹ عبدالجبار گل، نادر جمالی، اسد حسین، رابعہ زبیری، فہیم رضا، نعمان علی، تہمینہ سمرانی، سعید منگی اور حمید احمد کے فن پارے بھی نمائش میں رکھے گئے ہیں. آپ کو بتائیں کہ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں نئے ٹریڈنگ پلیٹ فارم میں تکنیکی مسئلے کے باعث 2.5 گھنٹے کے لیے کاروباری سرگرمی معطل کر دی گئی ہے. اسٹاک مارکیٹ بروکرز ایسوسی ایشن کی جانب سے نئے ٹریڈنگ سسٹم کے حوالے سے سیکیورٹی ایکسچینج کمیشن آف پاکستان کو خط بھی لکھ دیا گیا. سلال وڑائش کی رپورٹ دیکھیے. اسٹاک مارکیٹ میں کاروبار کے آغاز سے ہی تیزی دیکھنے میں آئی، لیکن ساتھ ساتھ اسٹاک بروکرز کو 3 روز قبل لائے جانے والے چائنیز ٹریڈنگ سسٹم کو استعمال کرنے میں تکنیکی مسائل کا سامنا رہا، جس کے باعث آج اسٹاک مارکیٹ میں 12 سے 2:30 بجے تک ٹریڈنگ کا عمل معطل رہا. سب سے بڑا کنسرن یہ کہ فیوچر کا رول اوور ویک کے آخری ہفتہ ہے جس میں لوگوں کو اپنی پوزیشن اسکوائر اپ کرنی ہے. اگر اس کو 1 ہفتے بعد آپ لانچ کر دیتے تو وہ زیادہ بہتر ہوتا، کیونکہ ابھی لوگوں کو پرابلمز آ رہے ہیں، سسٹمز نہیں چل رہے ہیں. اسٹاک مارکیٹ میں کافی آئیڈیل ٹائم تھا انویسٹر کو اپنے لاسز کور کرنے کا، لیکن نئے سافٹ ویئر کی وجہ سے کافی
काफ़ी मुश्किलात दरपेश आईं। इस मौके पर मारूफ सरमायाकार अकील करीम रेड्डी ने कहा कि मार्केट में डॉलर की गिरावट के बायस सरमायाकारों की जानिब से शेयर्स की खरीदो फरोख्त और महीने के आखिरी हफ्ते में रोल ओवर के सौदे भी होते हैं। ऐसे में नए ट्रेडिंग सिस्टम की वजह से सरमायाकारों को नुकसान का सामना रहा। और मैं समझता हूँ नया सिस्टम चला के हमने मार्केट में पैनिक क्रिएट किया है। अभी तक नया सिस्टम फुल प्रूफ नहीं है और उसमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं और ये मैं समझता हूँ कि इसको अगर आपने ठीक भी करना है तो किसी ब्रोकर की कॉस्ट पे ठीक नहीं होना चाहिए, ना इन्वेस्टर की कॉस्ट पे। मैनेजमेंट अपनी कॉस्ट पे उसको ठीक करे। स्टॉक ब्रोकर्स एसोसिएशन ने इस मतन में SECP को खत भी लिख दिया। SECP की टीम जुमेरात को स्टॉक एक्सचेंज का दौरा करेगी। 2.5 घंटे मार्केट में कारोबारी सरगर्मियां मुअत्तल रहने के बाद स्टॉक मार्केट में कारोबार तो शुरू हुआ, लेकिन ब्रोकर्स कहते हैं जब तक नए ट्रेडिंग सिस्टम के तकनीकी मसाइल खत्म नहीं हो जाते तब तक मार्केट में पुराने सिस्टम पर ही काम करने दिया जाए। कैमरामैन हसन इकबाल के हमरा सलाल वड़ाइच, कराची। स्टार मार्केटिंग की जानिब से इस्लामाबाद में नया प्रोजेक्ट वाइटली मॉल शुरू कर दिया गया। वाइटली मॉल में दुकानें और अपार्टमेंट्स बनाए जाएंगे। इफ्तिताही तकरीब में सेनेटर तलहा महमूद समेत कारोबारी शख्सियात ने शिरकत की और मंसूबे को सराहा। इस्लामाबाद से रिपोर्ट देखिए। स्टार मार्केटिंग की जानिब से इस्लामाबाद में वाइटली मॉल नया प्रोजेक्ट शुरू कर दिया गया। मंसूबे में दुकानें और अपार्टमेंट्स बनाए जाएंगे। स्टार मार्केटिंग हुकाम के मुताबिक मंसूबा बेहतरीन लोकेशन पर वाक़ है और मंसूबे को मुकर्रर वक्त में मुकम्मल कर लिया जाएगा। वाइटली मॉल की इफ्तिताही तकरीब में सेनेटर तलहा महमूद का कहना था कि कारोबारी तबका मजबूत होने से मुल्क की मईशत मुस्तहकम होगी। पाकिस्तान में सब कुछ है लेकिन नाअहली की वजह से हम कुछ नहीं कर सके। ट्रिलियन डॉलर्स के खजाने इस ज़मीन के अंदर मदफून है, लेकिन हम उनको नहीं निकाल सके। अगर हम बलूचिस्तान को देखें तो भरा पड़ा है। मेरा इलाका, जो मेरा एरिया, मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी है, कोहिस्तान है और हज़ारा डिवीज़न है, गिलगित बल्तिस्तान है, भरा पड़ा है मिनरल से, लेकिन हम उन मिनरल्स को एक्सप्लोर नहीं कर सके। इस्लामाबाद चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स के सदर का कहना था कि हुकूमत के तामीराती पैकेज के बायस तामीराती शोबे को फरोग मिला। कंस्ट्रक्शन सेक्टर से दर्जनों इंडस्ट्री और लाखों अफराद का रोजगार जुड़ा है। 70-72 सनतें हैं, एलाइड इंडस्ट्रीज इसके साथ जो अटैच हैं, उनको काफ़ी इससे फोकियत मिली और उनके कारोबार में बेहतरी आई। और 70-72 इंडस्ट्रीज का मतलब है कि लाखों नहीं करोड़ों खानदान का रोजगार जो है वो इससे वाबस्ता है। तकरीब से खिताब के दौरान शुरका का कहना था कि हुकूमत को चाहिए कि तामीराती शोबे के लिए दी गई स्कीम को मजीद तोसी दे। और इसके साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना है। एक ब्रेक के बाद वापस आएंगे हेडलाइंस के साथ।